हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप सब अच्छे रहे हो, खुश रहे हो। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस वीडियो को पढ़ना, इस चैप्टर को पढ़ना जिसका नाम है आइए लुगत देखें। ठीक है, चलिए। पाँचवीं जमात यानी कि क्लास का कमरा, उस्ताद जमात यानी क्लास, जमात क्लास, क्लास जमात, है ना, एक ही बात है, में दाखिल होते हैं। तमाम तलबा खड़े हो जाते हैं। तलबा यानी स्टूडेंट्स एक साथ अस्सलामु अलैकुम उस्ताद, वालैकुम अस्सलाम, बैठ जाइए। आपको तो मालूम ही होगा कि मियाँ फैयाज़ को चौथी जमात में उर्दू मज़मून में सबसे ज़्यादा नंबर मिले हैं और सालाना जलसा बोलते हैं फंक्शन में उन्हें एक किताब इनाम में दी गई है। मियाँ फैयाज़, इनाम मुबारक हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है। तलबा यानी स्टूडेंट्स, ठीक है ना, दिख रहा है आपको। स्टूडेंट्स मिलकर कहते हैं मुबारक हो, मुबारक हो। फैयाज़, शुक्रिया शुक्रिया, यानी थैंक यू कहता है वो, है ना, बच्चों को, अपने साथ वालों को। उस्ताद, फैयाज़ ज़रा ये बताइए कि आपको कौन सी किताब इनाम में मिली है। तो गाइस देख सकते हैं ये गिलास है, ये तख्ती है ना, स्याह तख्ती बोलते हैं इसको उर्दू में, ये ब्लैक बोर्ड बोलते हैं इंग्लिश में। और ये उस्ताद हैं और ये बच्चे हैं, खड़े हो गए हैं सर को देखते ही। दैट वेरी वेल, पेज पलटते हैं अब हम। फैयाज़, जनाब मुझे नाम तो याद नहीं है, अब्बा जान कह रहे थे कि इसमें अल्फाज के मायने दिए हुए हैं। उस्ताद, आप जानते हैं ऐसी किताब को क्या कहते हैं, यानी जिसमें वर्ड मीनिंग हो। ठीक है, वर्ड्स एंड मीनिंग्स। फैयाज़, जी नहीं जनाब। ठीक है, इस जनाब को उर्दू में जनाब बोलते हैं, है ना, और हिंदी में श्रीमान बोलते हैं, और इंग्लिश में इसी जनाब को मिस्टर बोलते हैं। ठीक है। उस्ताद साहब बोलते हैं, अच्छा आप में से कोई बता सकता है कि ऐसी किताब को क्या कहते हैं। सब बच्चे खामोश रहते हैं। उस्ताद, ऐसी किताब को लुगत कहते हैं, और मैं बताना चाहूँगा गाइस, लुगत को बोलते हैं इंग्लिश में डिक्शनरी। ठीक है, शब्दकोश, मेरे ख्याल से हिंदी में शब्दकोश बोलते हैं लुगत को, यानी डिक्शनरी। नासिर, एक बच्चा है ना, जनाब हमारी उर्दू की किताब में भी हर सबक के बाद अल्फाज के मायने दिए गए हैं, क्या लुगत में भी इसी तरह होता है, मतलब होता है। उस्ताद मुस्कुराते हुए, बिल्कुल इसी तरह तो नहीं होता, कुछ फ़र्क होता है। हमारी किताब में हर सबक में आने वाले नए अल्फाज के मायने लिखे जाते हैं, लेकिन लुगत में बहुत से अल्फाज के मायने होते हैं, यानी कि डिक्शनरी तो आप जानते हैं गाइस। उसके बाद गाइस, माजिद, एक लड़के का नाम है माजिद। ये क्या बोलता है, इसे बोलते हैं इंग्लिश में कॉलन, और यहाँ जो भी बोलते हैं बहरहाल। लेकिन जनाब लुगत में हज़ारों लफ्ज़ होते होंगे, फिर हम किसी ख़ास लफ्ज़ के मायने किस तरह ढूंढते हैं, क्या इसके लिए पूरी किताब देखनी पड़ती है। उस्ताद, ये बहुत अच्छा सवाल है। आज मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि लुगत में अल्फाज के मायने कैसे तलाश किए जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है। उस्ताद बच्चों को लुगत दिखाते हैं, सभी बारी बारी लुगत देखते हैं। उस्ताद, कोई बता सकता है कि इसमें क्या ख़ास बात है। सलीम, जनाब मैंने देखा है कि अलिफ से शुरू होने वाले तमाम अल्फाज शुरू में दिए हुए हैं। ठीक है, लगता है ये बहुत होशियार था सलीम। ठीक है, अब देखते हैं। ये तो आप भी जानते हैं गाइस, ऑर्डर में होता है डिक्शनरी। ठीक है, तो देखिए। उस्ताद, बिल्कुल सही, सिर्फ इतना ही नहीं, इसमें तमाम अल्फाज हुरूफ तहज्जी की तरतीब में जमा किए गए हैं। आसिफ, जनाब इसका मतलब ये हुआ कि अलिफ से ये तक तमाम अल्फाज जमा किए गए हैं। उस्ताद, दुरुस्त है, यानी ठीक है, यानी उसने जो कहा उस बात पे कह रहे हैं ठीक, दुरुस्त है, यानी उसने जो बोला वो सही बात है। आपको तमाम हुरूफ तहज्जी यानी कि अल्फ़ाबेट तरतीब से यानी ऑर्डर से याद होने चाहिए। लाम के बाद कौन सा हुर्फ आता है। असलम, आप बताइए, यानी सर ने सवाल किया क्लास में असलम से।
تو لام کے بعد میم، انہوں نے جواب دیا، انہوں نے صحیح جواب دیا ویسے استاد. اور نون کے بعد کیا آتا ہے؟ حسن، آپ بتائیے. اب حسن بھائی بولتے ہیں سوچ کر، واو، تو انہوں نے بھی صحیح دیا. استاد کہتے ہیں بھیا بہت خوب، اگر ہمیں لفظ منزل کے معائنے دیکھنے ہوں تو کیسے دیکھیں گے؟ فیاض آپ بتائیے. استاد تختہ سیاہ پر لفظ منزل لکھتے ہیں. تختہ سیاہ یہ لکھا ہے، تختہ سیاہ یعنی کہ بلیک بورڈ. سیاہ مطلب بلیک، تختہ مطلب تخت، بورڈ ہے نا. اس کے بعد کا آگے بڑھتے ہیں. فیاض حرف میم کے نیچے دیکھیں گے. استاد اچھا ڈھونڈ کر بتائیے. فیاض کوشش کرتا ہے لیکن یہ لفظ نہیں ملتا. فیاض جناب اس میں میم سے شروع ہونے والے بہت سے لفظ ہیں، ڈھونڈنا مشکل ہے. استاد بولتے ہیں دیکھیں کیا بولتے ہیں، ہم بھی تو دیکھیں کیا بول رہے ہیں استاد صاحب. استاد لفظ منزل میں میم کے بعد کون سا حرف ہے؟ یہاں نون دکھ رہا ہے، دیکھیے تمام بچے ایک ساتھ نون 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 نون. اس طرح سے چلایا ہوگا تو میں نے کوشش کی تھوڑا سا بتا دوں، یو نو دیٹ ویری ویل. استاد لغت میں میم سے شروع ہونے والے الفاظ غور سے دیکھیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ ان میں پہلے وہ الفاظ اکٹھا کیے گئے ہیں جن میں میم کے بعد الف آتا ہے، جیسے مات، مار، معاش وغیرہ وغیرہ، یو نو دیٹ ویری ویل. اس کے بعد وہ الفاظ ہیں جن کے بعد بے آتا ہے، جیسے مبارک، مبتلا، مبشر وغیرہ وغیرہ، یو نو. اس سے آپ کی سمجھ پیج پہ لڑتے ہیں گائز. اگلے پیج پر گائز دیکھ سکتے ہیں میں کون سی بات آتی ہے کس میں؟ تو دیکھو میں بتاتا ہوں، اس میں لکھا تھا آپ کی سمجھ میں. ٹھیک ہے، راشد ایک بچے کا نام ہے، وہ بھی اسٹوڈنٹ ہے. جناب اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں نہ صرف میم سے شروع ہونے والے تمام الفاظ کو ایک ساتھ جمع کیا گیا ہے بلکہ ہر لفظ کے دوسرے حروف کا بھی خیال رکھا گیا ہے. استاد نے کیا بولا گائز؟ دیکھیے، یو نو دیٹ ویری ویل. بالکل صحیح، یہ بھی حرف تہجی کی ترتیب میں ہیں. اس لیے لفظ منزل کے معنی ڈھونڈنے کے لیے آپ کس بات کا خیال رکھیں گے؟ ٹھیک گائز. راشد ہم اسے میم نون میں ڈھونڈیں گے. استاد اچھا فیاض میم نون کے نیچے دیکھو. فیاض لفظ منزل ڈھونڈ نکالتا ہے. اب دیکھیے گائز ہم ایک تصویر دکھاتے ہیں، یو نو ابر، ابتر، اب ابن یہ لکھا ہے، اور ماسٹر صاحب یو نو چشمہ پہنتے ہیں زیادہ تر ماسٹر کی آنکھ پڑھتے پڑھتے آنکھ خراب ہو جاتی ہے، نو دیٹ ویری ویل، آپ جانتے ہیں گائز. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ پڑھائی چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، آنکھ خراب ہو یا کچھ بھی ہو، پڑھائی نہیں چھوڑنی ہے آپ کو. سو گائز اب دیکھیے فیاض مل گیا جناب. اس کے معنی ہیں اترنے کی جگہ، رہنے کی جگہ، مسافر خانہ، سرائے. جناب یہ میننگ بتائی اس نے منزل کی. ٹھیک ہے، اس میں تو بہت سے معنی دیے ہوئے ہیں، کون سے معنی صحیح ہیں؟ استاد اب مین بات بولیں گے. ہر معنی اپنی جگہ صحیح ہے. لفظ منزل اس جملے میں دیکھیے، قافلہ منزل پر ٹھہر گیا، یہاں منزل کے معنی ہوں گے اترنے کی جگہ. فرض کیجئے آپ نے کسی مکان پر سلطان منزل لکھا ہوا دیکھا، یہاں منزل کے معنی ہوں گے رہنے کی جگہ. یعنی مکان. ہر لفظ کے معنی جملے میں اس کے استعمال کے مطابق ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھتے ہیں استاد پھر کیا بولتے ہیں. اچھا میں یہاں تختہ سیاہ پر 3 لفظ لکھتا ہوں، بتائیے ان میں کون سا لفظ لغت میں پہلے آئے گا؟ استاد لکھتے ہیں ابر، ابتر، ابن، جو میں نے ابھی پڑھ کے بتایا تھا پکچر میں. ٹھیک ہے. کریم بولتا ہے جناب میں بتاتا ہوں. استاد ہاں بتائیے. کریم بولتا ہے پہلے ابر آئے گا. ٹھیک ہے. استاد فیاض کیا یہ صحیح ہے؟ یعنی دوسرے ٹیچر نے دوسرے بچے سے پوچھا فیاض سے. فیاض بولا جی نہیں، پہلے ابتر آئے گا. ٹھیک ہے. استاد کیوں؟ فیاض بولتا ہے دیکھیے اس لیے کہ ان تینوں لفظوں میں پہلے 2 حرف وہی ہیں، الف اور بے، اس لیے تیسرا حرف دیکھنا ہوگا. ابر میں رے ہے، ابتر میں تے ہے.
ابن میں نون ہے، حرف تہجی میں تے پہلے آتا ہے، اس لیے ابتر پہلے آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو گائس اس کے بعد ابر اور آخر میں ابن آئے گا، ٹھیک گائس۔ استاد شاباش، میرا خیال ہے کہ اب آپ یہ ساری باتیں سمجھ گئے ہوں گے۔ اس بارے میں آئندہ اور بھی معلومات دی جائیں گی، ٹھیک گائس۔ پیج پلٹتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہے۔ تو گائس یہاں کہانی ختم ہوتی ہے اور یہ والا پورشن آ جاتا ہے جس میں ایکسرسائز وغیرہ اور یہ سب ہوتی ہیں۔ تو گائس آج کی کہانی اتنی ہی۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی، اور اگر سمجھ میں آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ان تک پہنچائیں جس کو اس کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہمارے چینل اردو وتھ ضیاء کو سبسکرائب کیجیے۔ چلیے ملتے ہیں، بائے بائے، اللہ حافظ۔